صدر النهار وليكم محفظ قائد من الشر مدرر وحيد حتى تسكنه وارزقته من وتمتعه فيها طويلا ملك المجلس سيدا قبول سارے سر عزت علی بھی ربان اللہ قبول علیہ عبادت شمار ہوئے مولا حج صاحب تے جتنا بزرگ ان دنیا تو پردہ کر گئے مالک سارے نے صغیر و کبیر ہونا معاف میرے بھائی میرے شاگر جوید عباس دے مالک بہشتی درجات پر مفرد ملک اللہ جتنا بیمار ہیں بیمار کربلا دے بیماری دے صدقہ صحت کامل دا واجب ہے خاص طور سڑے قوم دا فخر سرمایہ ملت علامہ محمد سکلائی گلو صاحب مولا تو زندگی کے طرف صحت زندگی دراز ہے علامہ قبلہ مولانا ناصر عباس وطق صاحب مولا صحت علی زندگی کے طرف بابا کہیں واسطے آمین آکسو تکر کوئی توڑے واسطے ہی آمین آکسو اچھا بسم اللہ ہاں بسم اللہ مولا صدقہ بیمار کربلا دے بیماری دا صدقہ امام صلی اللہ علیہ وسلم دے وطن چھوڑا دا ذاکر یہ لے بے جناب نبی عاشق بھی دے مالک بہشتی کر جا بلو آمین مالک راہِ قصد پتر دے والا اللہ مالک اللہ کرم فرما مہربانی فرما ساری شیعہ قوم دے تے رحمہ کرم فرما رب صلی اللہ محمد و آل محمد عبادت کرو صلوات و آواز بلند پڑھ صلی اللہ عباد و شہد رو بہت بڑا نام میرے بعد ممبر تے موجود کیونکہ وقفے دے بعد ذاکر نہیں پڑے توڑے دعائیں نہیں اثر پڑے ہیں اجلی مجلس ہے جو حج صاحب دی مجلس ہے سڑے مہمان ذاکر بابا سید سکلین شاہ صاحب ممبر تے موجود بسم اللہ سیدادہ دی امت تے بابا زی بلند صلوات پڑھو اور بسم اللہ سردار صاحب بس میں انتظار کریں دا کھڑم بابا جی آون جنت میں ربائی علی عبادت تری جھولی اچھواما زبان جانے نجف دا والی جانے بلال بھائی تو لے کے اخیری بندے تک توجہ دا طالبان پہلوان جی بندہ بولین دا اتنا ہے جتنا بندے دا بولن آل محمد کو پسند ہوتا ہے امنا رسیم دا بابا جی بسم اللہ گنا توجہ دا طالبان ذہنہ دی پرواز میرے لفظہ دے نال لائے جی بسم اللہ بہت ہی سالی دھرتی دا پیارا نام میرے شاگرد تواری ریاست دا ہیرہ تواری مان میں تو پہلے پڑھ گئے یہ بھی تواری دعا دا اثر رہا ہون میں پہلی سطر چیک کرے سا کیڑا بندہ کتنا توجہ ایک نوکر دی بات بھی سنو دے میں بھی آدھا اصول سطرت تک کیا کرے سا رمال تیر عملی نہ کیا کرے سا بسم اللہ بابا بسم اللہ یاسین بیرا اصول فطرت دے کیا کرے سیں رمل تیر رملی دے کیا کرے سیں ملک جی میں پیادہ دشمن علی کو عمل جو تیرے جناب پورا نہیں نیک عملے دے کیا کرے سیں جیو ندیب سیں جیو مہربانی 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 توائیڈی وجہ تو سارے بندے کو ختم قرآن دا ثواب ملا ساگر بھیرا توجہ میرے پاس ہے اصول فطرت دے کیا کرے سیں رمل تیر ملک دا کیا کرے سیں عمل جو تیدے جناب پورن انیک عملے دا کیا کرے سیں اور پورے زمانے کو چیلنج ہے پتہ ویڈیو پہ جت بڑھ دیئے یہ لائیو پہ چل دیئے میرا چیلنج ہے زمانے قرآن صاحب میں پیادہ تو روز شیعہ کو کافر رہ دی سوار دا ہے کہ اعلان سن گھر تو کالے کپڑے کو بیتا تا دے نبی دی کملی دا کیا کرے سیں کیا بات ہے کیا بات ہے اور میرے وطن دے سردار ہوں شاہلہ وصف پہ اور بھائی موقع ہی قصیدہ شروع ہے داری جی تو کھا
کالے کپڑے کو بدعت آدھا ہے نبی دی کملی دا مرشد زادہ دعا او جڑی تو نکلے ان مجمع دے وچ ایک ایسا بندہ ہی نہیں بیٹھا جو ہے تو میں دعا نہ پیا رہنا ہوئے سید سرداراں تو دعائی گھرنا چاہنا داد گھرنا چاہنا بابا جی جی بسم اللہ کرا تو کالے کپڑے کو بدعت آدھا ہے نبی دی کملی تا کیا کرے سے میں بیادہ خلاف کعبہ الہی چاہیدہ چاہرے سے جے کالے رنگ نال زد ہے دیکھو تا اپنی ڈال ہی تجھے تلوکے سے عظیم مہربانی نظر بہت مہربانی رہے برا ایو کو جی دو میں دو ایو جی بسم اللہ بس معافی روائے مختار صحیح معافی روائے ٹائم اجازت نہیں لینا مہمان ایک بھرا ہے ایک مہمان ہے تے مڈھیر سارا پڑ گیا بندہ بابا زید سنگھ ڈاکٹر صاحب بندہ ذاکر اتنا ہوں دے جتنا آل محمد بڑھے گا نہ ڈھیر پڑھنے چلا کریے نہ ڈھیر اچھرانے صابر سنگھ اجازت ہوئے تمہیں تھیں ایویں جلدی نالے قصیدہ پڑھ چھوڑا اچھا جنہیں سچیں دے پائے جنہیں ہاتھ بلا دے نہیں ہو غزیر صحیح دعا کرے بابا جتنا سیدو توڑے دادے دی وکالت ہے جہی کا روپائی تیوت قصیدہ عمران سنگھ ایک ولایت دا منکر ولی چھوڑ گئے بلال جی ہے بلال بھائی ایک ولایت ایک ولایت دا منکر ولی چھوڑ گئے موسم سے وقفے دے بعد پڑھے رو دے او عزدار چنگا نہیں ہوتا جڑا نمازی نہ ہوئے او نمازی چنگا نہیں ہوتا چاہ جو حجم خواہ جڑا عزدار عزدار نہ ہوئے میری ہر بندے ہر چہرے تنگاہ ہے جی بسم اللہ میں پیادا ایک ولایت دا منکر ولی چھوڑ گئے یعنی جنتی عبدی گلی چھوڑ گئے ہم سب سے دعا جی بسم اللہ کرا اچھا میں نہ ہو کرا میں نہ ہو کرا میرا ویر ہے اچھا میں نہ ہو کرا اچھا اس آدھوں کو خواہ میں نہ ہو کرا میرا عزت اللہ ویر آگئے بابا سید نعمت علی شاہ سے بینک منیجر میں کوئی اشارہ کر کے باہر نہیں جاؤ پہ آدھر بنا پڑھو دور دراز دا تورا سفر میں پیادا ایک ولایت منکر بھلی چھوڑ گئے یعنی جنت کی عبدی گلی چھوڑ گئے ارمان ترے ایک تو ڈسا اے جے بندے دا میں کیا کران جے منہ دے در دو علی چھوڑ گئے کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے اے ہائی میری نوکری اے ہائی میری نوکری ہونے بونس میں تلی چھوڑیت مانے چاہنا جی بسم اللہ تو سچیاں دے کھرنال کھڑسیاں دا بچے گلفام بھی رہا ہون اوہے بندے بولن جڑے بغیر زور لائے دے بولن دے جی آپ بات اشاد رہا ہو بابا رشد صحیح میں تولے دادے دی وکالت کھڑا پڑھتا ہے تولے چہرے تے مسکراہت دیکھتے میں کو بہیروں وہ یاد آگئی ہے جی بسم اللہ کرا تو سچیاں دے کھرنال کھر سے تپچ سے تے ذکر علی تو نہ سر سے تپچ سے قبر ویچوی یارا علی عاملا حی علی الولی اللہ بل سے تپچ سے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ اجازت ہے پڑھئے قصیدہ بہت بڑا جلسہ بہت بڑا مجمع تو میرا دل آدھے میں ایک نمج ہے قصیدہ تو لیے دھولی اجبا ہوں نہیں جتنا تو سر ٹھردے پایا ہوئی تو اچھی سلوات پڑھو دے میں قصیدہ جنو بڑا جی بسم اللہ جی بسم اللہ او میرا سوتا ہویا لیک جگائے کرم حسین دہے او میرا سوتا ہویا لیک جگائے کرم حسین حسین دہے میرا سوتا ہویا لیک جگائے جنہیں مولا دے دوار بیٹھے ہو حد بلند کرو کہا دے دوار سوتا ہویا
الحمدللہ حسین دا ہوے سوار میرے پاس رکھو ایک جگائے کرم حسین دا او مینوں گھر بادشاہ بلوایا کرم حسین دا ہے آہا آہا اے نری کیا بات ہے بابا تڑی زندگی ہون آباد و شاد رہو مولا حسین تو لٹو رہی عبادت شمار فرمائے نسبت میرا سنتا ہو هات کھولن بدھن دا مسئلہ نہیں ہاتھ کھولن بدھن دا مسئلہ نہیں کن کھول کے سونا حق ہے دار ہے اوے رب دی دنیا بہو پئیے ونجے کو سونا حق ہے دار ہے او نا سائے پردیس جو پورے جا نا پونیاں پونا حق ہے دار ہے او کل حشر دے ویچ تیرے پیو من رہے اوہ آج چا من حق ہے دار ہے میرا سوتا ہو یا لے يا بات ہے کیا بات ہے دری انہیں جتنا ہاں کھرتا پہلو ہے آج بلد کر کے ہے دری ستا ہو یا لے ایک جگہ ہے کرم حسین دہے او میرا ستا ہو یا لے ایک جگہ ہے کرم حسین دہے بسم اللہ میرا ستا ہو یا لے ایک جگہ ہے کرم حسین دہے سارے نا پروگرام ہے سائیں پیا دن اے یار یار جی بسم اللہ غرض ہے ہاں جی یار کافی مومنٹ ہے تے ادھورا نہ ہا ادھورا نہ جی میں مولا علی جان پورا لے او پھوٹ کے منا مولا تکبیر واہ واہ مولا تکبیر اللہ اکبر يا رسول الله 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 يا دنیا بہو پئیے ونجے کو چونا حق ہے دارے او نا سائے پردیس جو پورے جا نا پونیاں پونا حق ہے دارے کل حشر دے ویچ تیرے پیو من رہے اوہ آج جا من حق ہے دارے میرا ستا ہو یا لے ایک جگہ ہے حسین دہے او میرا ستا ہو یا لے ایک جگہ ہے کرم حسین دہے چیکن کرارے او جے کومار دی عظمت دا اعتبار پاکر دو ہائی حق بلند کر کے نارا سراوے ستا ہو یا لے ایک جگہ ہے کرم حسین دہے میں
پیادا عقیدے دی پیدا حرارت کرے نا عقیدے دی پیدا عقیدے دی پیدا حرارت کرے نا منافع دی اکدم تجارت کرے نا او سواری نے لگدا اے میں خالی کو ملیا جدا میں علم دی زیارت کرے نا میرا ستا ہویا لیک جگایا بسم الله بہت زیادہ پڑھ گیا بس اچھا میرا خدا چلو بسم الله کرا بانیان بھی گھلو بلکہ گھلو نہیں سڑا اب ہے سڑے بزرگن جنا اگل نال نپکے سب جگہ جگہ پڑھائے بندہ محسن دا احسان من استاد بگو خان جی بسم الله کرا بہت بڑا جلسہ بہت قدیمانہ جلسہ چلو میں تیتنی چھوڑے دا پیا عمران جی ہے میں کو کہ قصیدہ مکمل پڑھائے آؤ میرا ویر تے میں پیا پڑھدا بے تھر ہن تو یقین ہو گئے عمران سی پتہ نہیں تھک گئے چلو والا اکھ جائے وے تو لو مصر پڑھدا صابر سی یاسین میرا او مصر پڑھنا چاہنا جس مصر واسطے میں قصیدہ لکھا ہے لکھا ہے شاعر تو بھی ہے جی بسم اللہ کا شام دا مسافر ہے نام راہ بس اولاد دی پیاس شدت مجبور بھی تے ٹڑا ٹڑا نبی ہے نبی دے دربار چ آیا نبی فرمایا لکھی ہوئی نہیں واپس جے ویندا حسن دا حسین نگاہ پئیے نال لا کے نبی دے نبی دے دربار چ میں چچا جی دکھائے میرے پاس اولاد دی نام کر دتی وطن دے وال گیا سمجھ پئے ہو کتنا میں شارٹ کرے نہ وین نظر رہا جی بسم اللہ کرا وطن دے وال گیا اللہ پہلا پتر دا شکر ادا کیتا دوجا تریجا چوتھا پنجواں ساگر خان پنجواں چھواں ستواں جدا ستواں پتر لا دیتا ہے سات پتراں کو نال لا کے مدینے تے گلیے وچ ٹردا ہی ودا ہے مشکلاں دا ہی ودا ہے دعا دے ہتھ بلند کر کے ودا دا ہے نوکر شالا شاہ یا وسنی او پتر گھرا کے لیے والا شالا مصطفی سردار سے ہے یا نہ بابا جی سارا مجمع جو پیرا دے والا پر تو کا وج گئی ہاں تو لو دے مدینے دے گلی وچ جی بسم اللہ کرا تیرے دادے دی سخاوت سنا کے وندا دے جلال بخش میں پہلے آتا ہے میری کوئی ذاکری نہیں اچھا میں نوکر ہوں بسم اللہ کیا بابا جی بابا منظور خان تیرا نوکر بس اتنی ممبر چھوڑے گا جی بسم اللہ کرا مسائل میرے پاس بہت والا ذاکر پہ بڑھسی لکھائے میرے پاس نہ پیا پڑھدا مختار سے میں اس طرح یقینا نہ پیا پڑھدا تیرے آنسو دیکھ کے میرا دل آتا ہے
مسكي ومسنا بنا زندگي باقي ملاقات باقي حبا اس دي ملقا سيد علي كلي وخانا وبلوچو تواري تمري سيد جناب فضا مدينه دے وچ پلتن پے تھوندی ہے مدینے دی عورت کول ہتھ اج رسنا اخر تھک تا پوندی ہو سے بسم الله بھائی میں کو اکھا ہے عابد بھرا پہ آ جائے توڑے ہک وے پڑھو پڑھو انداز میں تری ہی ذرا پہ امرے لاش مت حرام ہے تے لے جاندے تے میں تیری روح سایہ میں صدقے تھی وہاں چلو بسم اللہ بلال جی وے صدقے تھی وہاں میں کو رو کے پہ آ جائے او وین پڑھ جس وین دا بھائی حکم دیتا ہے تریج ہی ذر رب تنے ڈالے کو ماری شمال حرامے خلصی دے بھیرا تی لاستر پہ آواز آئیے کمینہ میں کو مرین دا تا پہ میں کو سناتا ہے یوں میں کہوں امام دی آواز آنجی کل دی گل ہے کفے میرے بابے علی دی شاہی علی تو میرے بابے علی دا قیدی ہوگے سید آزاد دل لکھے انہوں قرآن یا تو اس میں جماعت کل فڑے تو یہ بسم اللہ کرنا کل دی گلے میرے بابے علی دا قیدیاں میں کوفے دا شہرہ تیرے ہتھا چت کڑیاں پہرے چپیڑیاں ریت سطح پہ آوے میرے تینے لوگ نالو گزر ہویا آواز رتی علی پانی پلا لج پالی تا ریکنا بابے دی منت کے تک کر کے تک پانی پلایا پانی پی کے سراب ہویا ہوئے تیرے آتے میں کو آکے آج میں پانی پلائی نا کہ میں بابے دی منت کر کے میری قیدہ چھوڑا بابے دی منت کر کے دیکھو گئی تیری قیدہ چھوڑا یا ہم ستوے قدم تے بن کے تے قرآن پڑے آہا تیا کیا حل جزا الاحسان ہے اللہ الاحسان جڑے حل کے دماغ میں بیٹھے ہو بسم اللہ کرا میں شمر تے کو آکھیا وطنہ تے والوان دینیاں پتر نال زندگی پسند کر میں حسین پہ آدھا تو احسان اللہ ہمارا یہ آدھے پہ کوئی آدھے میں کوئی یاد ہے کوئی تبے پہ ہو سنا ہے آدھے میں کوئی یاد ہے شمر آدھے حسین ایڈے لمبے احسان جو یاد روائے نہیں پانی پلا ہوں سید آدھے تو اپنا کم کر نا نا ہو سے کو سکتے کو سکتے شاہی کر رہے آدھے کھانا کھما ہوں سید آدھے لوڑی نہیں شمر آدھے مگنا کیا چاہنا ہے جنہیں جگڑا لیے پہ لوگ بیٹھے اور انہیں غازی دا پھرا را را کے اپنے قاتل میں کو لوگی نہیں سنوں گی اس ماما اوہ ایک اللہ آزام جی بابا جی بابا تیرا نبرا بھروا جس میں لگرا اللہ شفا دے بھی نجو سائی تیرا نبرا بھروا اوہ ایک اللہ آزام